खाक कर देती है। हम तेरी इबादत करते हैं। अक्ल और तजस्सुस करती है, रास्ता ढूंढती है, ताकतवर को तलाश करती है। ये देखा कि नारे नमरूद आसमान से बातें कर रहे हैं, बारिश के कतरात आके उसे काफूर कर देते हैं, बुझा देते हैं। अक्ल इस नतीजे पर पहुंचती है कि नहीं, आग खुदा नहीं हो सकती। जो बारिश से बुझ जाए, जो खत्म हो जाए, वो खुदा नहीं है। लिहाजा लोगों ने क्या किया, आग को रिजेक्ट किया, वाटर को सेलेक्ट किया। गंगा यमुना की पूजा शुरू हो जाती, छठ पूजा वजूद में आता है, समंदर की सतहों की पूजा की जाती। उमर फारूक आजम के ज़माने में दरियाए नील की पूजा की जा रही थी। खूबसूरत लड़की को हर साल भेंट चढ़ा दिया जाता था। और एक सहाबी के ज़माने में जब ये देखा भीड़ लगी है वह दरियाए नील के किनारे, कहा क्या कर रहे हो? कहा भेंट चढ़ा रहे हैं, पूजा कर रहे हैं। अगर हम पूजा नहीं करेंगे तो फिर दरियाए नील जारी रहना छोड़ देगा, पानी आना छोड़ देगा। उन्होंने कहा रुक जाओ, पहले अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम से मसला पूछेंगे, वो जो जवाब देंगे उसके बाद ही तामील की जाएगी। उन्होंने खत लिखा, उमर फारूक आजम जवाब देते हैं और सीधे दरियाए नील को लेटर लिखते हैं, अय्युहन नील इन कुंते तजरी मिन नफ्सिक फला तजरे व इन्नल्लाह युजरीक फसलुल्लाह अन युजरीक। दरियाए नील, अगर तू तेरी मर्जी से चलता है तो मत चल, और अगर तुझे रब चलाता है तो मैं दुआ कर देता हूं कि वो जारी कर दे तुझे। दरियाए नील लेटर को पढ़ता है और पढ़ने के बाद जो चलता है, मैं खुद अपनी आंखों से देख करके आया हूं, आज तक दोबारा सूखा नहीं है। ऐसे भी उमर का जलाल खत के जरिए वो पा चुका है। हासिल है उसको, हासिल ये कि पानी ने जब आग को बुझा दिया, इंसान इस नतीजे पर पहुंचता है कि सबसे ज्यादा ताकत और वाटर है, सुनामी लहरें हैं, दरिया की रवानी है, दरिया की तुग़यानी है। और जब दरिया में तूफान आता है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगों को चंद लम्हों में ज़मींदोज़ कर देता वो तूफान। लिहाजा सबसे ज्यादा ताकतवर पानी है। ऐसे भी 75% दुनिया के अंदर पानी है, बॉडी में 75% पानी है। लिहाजा इबादत वाटर की होनी चाहिए। इसी वजह से छठ पूजा वजूद में आता है। दरिया और यमुना गंगा की पूजा शुरू हो जाती है, दजला और फुरात और नील की पूजा होती रहती है। साइंस और आगे बढ़ती है, टेक्निकल का जमाना आगे बढ़ता है। जब आइंस्टाइन और न्यूटन का नजरिया ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज में पढ़ाया जाने लगा तो उन्होंने ये कहा बारिश क्यों होती है, बैकिंग क्या है, रीजन क्या है। वजह यह है कि सूरज अपनी शुआ को सतह आबे बहर पर बैठाता है तो समंदर का पानी भाप बन के ऊपर उड़ना शुरू हो जाता है, वही आगे जाके बादल बन के जमता है, फिर बरसना शुरू करता है। लिहाजा बारिश होने की वजह सूरज है। लोगों ने सबको रिजेक्ट किया और कहा अय्युह शम्स अन्नके मअबूदा नहनु नअबुदुक। ओ सन, यू आर अवर गॉड, वी आर प्रेइंग फॉर यू। सूरज, तू हमारा खुदा है, हम तेरी इबादत करते हैं। और साइंटिस्ट ने हमारी गैलेक्सी के अंदर सबसे बड़ा स्टार सूरज को माना है। इस गैलेक्सी के अंदर 8 प्लेनेट है, मर्क्यूरी, वेनस, अर्थ, मार्स, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपट्टून, प्लूटो को बाद में कुछ लोगों ने खारिज भी कर दिया है। और 146 चांद है। ये 146 चांद तो साइंटिस्ट आज बोल रहे हैं, हम लोगों ने बहुत पहले दरसे निजामी में पढ़ा था कि चांद जुजी नहीं कुल्ली है। नफ्से तसव्वुर कसीरैन पर सादिक आने से मना कर दे उसे जुजी कहा जाता है, मना ना करे उसे कुल्ली कहा जाता है। ये हमारे उलमाए किराम इस बात को अच्छे से जानते हैं। और हमारी गैलेक्सी में जो सबसे बड़ा स्टार है वो सूरज है। 3,33,000 गुना ज्यादा वजन सूरज का है धरती की बनिस्बत। 13 लाख जमीन सूरज के अंदर फिट हो सकती है, इतना बड़ा सूरज है। सूरज सबसे बड़ा है और इस पर इत्तेफाक दुनिया के तमाम दकातेरा, प्रोफेसर और तमाम बड़े बड़े साइंसदानों का है। चाहे वो लिटिल फ्लावर वाला हो, कॉन्वेंट वाला हो, सेंट पायस वाला हो, सेंट जोसेफ वाला हो, ये जितने EBCDEFGHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ वाले हैं, सब के सब ये कहते हैं हमारी गैलेक्सी में सबसे बड़ा स्टार सूरज है। लिहाजा सबसे ज्यादा ताकतवर भी वही है। और ऐसी कितनी जमीनें उसके अंदर समा सकती है। तो सबसे बड़ा स्टार होने की बुनियाद पर आज भी लोगों का इत्तेफाक
इत्तेफाक है कि सूरज खुदा है, इबादत सूरज की होनी चाहिए। कुफ्र पर मशीयत को जलाल आता 571 ईस्वी रब्बे कदीर ने अब्दुल्ला की पीठ से, आमिना के बतन से, मकाम बैदा पीर के दिन सुबह सादिक मक्के की धरती पर लफ्ज मोहम्मद से मुसम्मा प्यारे मुस्तफा को पैदा किया और हमारे नबी ने मकाम सहबा में सूरज पर अपनी हुकूमत का सिक्का चलाया और कहा पलट। ये पलट कहना जवाब था। न्यूटन तू भी आ जा, डार्विन तू भी आ जा, सरकाली तू भी आ जा, केपलर तू भी आ जा, ऑक्सफोर्ड वाला तू भी आ जा, कैम्ब्रिज वाला तू भी आ जा, स्पॉट वाला तू भी आ जा, दुनिया के तमाम साइंसदानों आ जाओ। तुम जिसे सबसे बड़ा मानते हो वो मुस्तफा का नौकर है, नौकर। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्न गौसुल वरा कॉन्फ्रेंस। माशाअल्लाह, बहुत खूब। और जिसने सूरज पर हुकूमत की वो कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। Our Lord is only Allah। और ऐसे भी अक्ल की बुनियाद पर इंसान कुत्ता बिल्ली छछुंदर की इबादत करे, जिसकी मर्जी हो इबादत करे। और ये ऐसे ही है जैसे आज से 5000 साल पहले पनवेल जाने का रास्ता कोई डिक्लियर कर सकता है? अरब जाने का रास्ता डिक्लियर कर सकता है? माजी में इंसान पूछ पूछ के जाता था, भाई साहब अरब जाना है, किधर से जाऊं? रॉन्ग साइड जा रहे हैं आप, इधर से चले जाइए, राइट ये है। कुछ दूर और जाके इंडिया के लोग पहले माजी करीब में 100-200 साल पहले पूछ पूछ के जाते थे, कलकत्ता किधर है, मुंबई किधर है, मद्रास किधर है। रास्ता पूछा चलने वालों से, उसने जैसा बताया वैसा चल लिया। और जगह जगह बोर्ड भी लगा रहता है, सिग्नल भी लगा रहता है। सिग्नल से पहले इंसान जिस रास्ते से चाहे मंजिल तक पहुंचे, पूछ पूछ के और पूछने के बाद वो जैसा बताता इंसान उसी को फॉलो करता। अगर फॉलो नहीं करे, पैरवी नहीं करे, तो वो मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। अल्लाह तबारक व तआला जानता है कि अक्ल मिन हैसो हिया मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच सकती है, वरना वकला को नबूवत की जरूरत नहीं होती, कुरान और हदीस को की जरूरत नहीं पड़ती। अक्ल अपने एतबार से खता भी कर सकती है, सही भी कर सकती है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस्लाम को नाजिल किया, कुरान को नाजिल किया। और जिस तरीके से माजी में इंसान पूछ पूछ के जाता था, अब हाईवे बन गया है। हाईवे बनने के बाद में एक इंसान अगर फॉर्च्यूनर लेके जा रहा है पनवेल की तरफ, बोर्ड लगा हुआ है यहां से 30 किलोमीटर राइट ले लीजिएगा, अगर वो बोर्ड की बात नहीं मानता है तो क्या वो पहुंचेगा मंजिल तक? यहीं से एक बात समझ में आती है, परवरदिगार आलम ये पनवेल का हाईवे मादी है, डामर, सरिया, सीमेंट, कंक्रीट, पत्थर, गिट्टी से बना हुआ है। इस हाईवे पर सिग्नल के बगैर नहीं चल पाते हैं। तेरा इस्लाम एबल टू टच नहीं है, एबल टू वॉच नहीं है, एबल टू लुक नहीं है, एबल टू हग नहीं है, एबल टू कैच नहीं है। परवरदिगार आलम ये इस्लामिक हाईवे पर हम चलेंगे कैसे? रब्बे कदीर ने दफा दखल मुकद्दर के तहत इस्लामिक हाईवे के किनारों पर सिग्नल लगाया है और फिर यह कहा है कि इस सिग्नल के सहारे तुम मंजिल मकसूद तक पहुंच सकते हो। और वो सिग्नल क्या है? नूरे मुस्तफा से कायनात की तख्लीक है। उसी नूरे मुस्तफा का एक टुकड़ा साबित की पीठ में रखा तो 80 हिजरी में अल्लाह का सिग्नल बन के इमाम आजम अबू हनीफा पैदा हुए हैं। नूरे मुस्तफा का एक टुकड़ा शेख अबू सालेह की पीठ में रखा, 470 हिजरी में जीलान की धरती पर शेख अब्दुल कादिर जीलानी रदी अल्लाह ताला अन्हु पैदा हुए। नूरे मुस्तफा का एक टुकड़ा ख्वाजा गयासुद्दीन की पीठ में रखा, 533 हिजरी में संजर की धरती पर भारत वालों के लिए सिग्नल इलाही बनकर ख्वाजा गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु पैदा हुए।
اور قرآن شریف کے اندر آیا صراط الذین انعمت علیہم، ان کا راستہ جس پر تو نے انعام کیا، اور جن پر انعام کیا اس کے بارے میں آیا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اور صالحین میں امام اعظم داخل ہے، غوث اعظم داخل ہے، خواجہ غریب نواز داخل ہے، لہذا ان کا جو راستہ ہے وہی صحیح راستہ اور منزل مقصود تک پہنچنے والا ہے۔ اور کوئی اگر یہ کہے میں خواجہ کی بات نہیں مانتا، غوث کی بات نہیں مانتا، اب وہ انسان منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتا، جیسے سگنل کی مخالفت کرنے والا پنویل نہیں جا سکتا ہے، منزل تک نہیں جا سکتا، ایسے ہی غوث اعظم اور خواجہ کی مخالفت کرنے والا منزل تک نہیں پہنچ سکتا۔ یہاں ایک سوال یہ پیدا ہو سکتا ہے کہ یہ غوث اعظم اور خواجہ غریب نواز اللہ کے ولی سگنل ہے، یہ صرف سنی کو نظر آتا ہے، دیوبندی وہابی کو نظر نہیں آتا، تمہیں لوگ کو نظر آتا ہے، ہمیں کیوں نہیں نظر آتا بھائی؟ جس طرح پنویل کے ہائی وے پر لگے ہوئے سگنل سب کو دکھتا ہے، کافر، مشرک، جوڈیزیم، بوزیم، بوڑھا، بچہ سب کو دکھتا ہے، یہ اسلامک ہائی وے پر غوث اعظم سگنل ہے تو یہ صرف سنی کو کیوں دکھتا، ہم کو کیوں نہیں دکھتا؟ اس کا بہت لاجیکل آنسر ہے۔ اس ہائی وے پر اگر رات میں آپ چلیں گے تو سگنل اسی وقت دکھے گا جب آپ کے ایکٹیوا میں لائٹ ہوگی، آپ کے ٹویوٹا میں لائٹ ہوگی، فارچونر اور الٹو میں لائٹ ہوگی، ہونڈا اسکارپیو میں لائٹ ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سگنل دیکھنے کے لیے تاریکی میں لائٹ چاہیے۔ سگنل غوث اعظم ہے، دیکھنے کے لیے چھاتی میں ایمان کی لائٹ چاہیے، ایمان کی روشنی چاہیے۔ اسی سے بات یہ سمجھ میں آئی، مصنوع سے جس طرح سانے پر استدلال کیا جاتا ہے، یہ بات سمجھ میں آئی کہ تم کو نہیں دکھتا ہم کو دکھتا ہے، مطلب یہ کہ ایمان ہمارے پاس ہے، تمہارے پاس نہیں ہے، صرف ہمارے پاس ہے۔ اسلام کے آنے کے بعد اب اگر کوئی مٹی، پتھر، چونا، کنکر، سریا، سیمنٹ کی عبادت کرتا ہے، they are not genius, they are illiterate, they are bullshit, they are nonsense۔ اسی کو قرآن شریف نے کہا الا انہم السفہاء ولکن لا یعلمون، یہ بیوقوف ہیں، ڈبل بیوقوف ہیں، اپنی بیوقوفی کے بارے میں انہیں پتہ بھی نہیں۔ لا الہ الا اللہ، اللہ ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں، بہت مشہور بات ہے، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کا کسی کو استاذ نہیں بنایا، وجہ یہ ہے کہ استاذ کی بارگاہ میں زانو ادب طے کرنا پڑتا، اور پوری دنیا پر لازم ہے کہ نبی کی بارگاہ میں زانو ادب طے کرے، انبیاء تہ کرے زانو جن کے حضور، زانوؤں کی وجاہت پہ لاکھوں سلام۔ یہاں تک کہ جبریل علیہ السلام وحی لے کر کے آتے تھے، ان کو بھی ہر لفظ اور آیت کا معنی نہیں پتا، ہر لفظ آیت کا معنی ان کو بھی نہیں پتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی کو سب سے افضل و اعلیٰ بنایا ہے۔ اس وقت اے آئی، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، بہت ہیوی کمپیوٹر دنیا کے اندر آ چکا ہے، بہت ہیوی کمپیوٹر، اس سے بھی کہا گیا ہے کہ تم قرآن کا مثل لا کے بتاؤ۔ آپ کو حیرت ہوگی، 1400 سال پہلے قرآن شریف میں یہ چیلنج آیا ہے، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اس کے مثل لا کر کے بتا دو، اور تم جن انسان سب کو جمع کر لو اور سب مل کر کے تھوڑا تھوڑا جمع کر کے بھی اس کے مثل لا کے بتاؤ۔ اس وقت بھی عاجز تھے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے آنے کے باوجود جب اس سے کہا گیا اس کمپیوٹر سے کہ تم قرآن کے مثل لا کے بتاؤ، وہ بھی سائلنٹ ہو گیا ہے، خاموش ہو گیا ہے۔ قرآن شریف اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو عرب میں پیدا کیا ہے، اس کے بارے میں صرف اتنا جان لے کہ ہر ویک بازار عکاظ میں بھیڑ لگتی تھی، اور لوگ اشعار کہتے تھے عربی میں، اور باپ دادا کی تعریف کرتے تھے، اور جس کا کلام سب سے اچھا ہوگا خانہ کعبہ کی دیوار پر لٹکا دیا جاتا تھا۔ اسی لٹکے ہوئے کو سبع معلقہ کہتے ہیں، جو باضابطہ درس نظامی میں داخل بھی ہے، ہمارے علماء جانتے ہیں، اور وہ پھر اگلے ہفتے نکلے گا، اس سے اچھا کوئی کلام آئے گا تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا یہ سورہ کوثر جا کے لٹکا دو خانہ کعبہ پر، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سب مل کے ٹرائی کرتے رہے، آخر میں جا کے ایک نے اس کے آگے لکھ دیا مَا هَذَا كَلَامُ الْبَشَرِ
یہ انسان کی بات نہیں، خالق انسان کی بات ہے، واہ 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 واہ، کیا بات ہے ماشاء اللہ، خالق بہت خوب. انسان کی بات. ایسے میں اللہ نے نبی کو پیدا کیا اور استاذ نہیں بنایا کسی کو، کسی سے پڑھے نہیں. اور جب عربی بول رہے تھے تو اس طرح عربی بول رہے تھے کہ لوگ حیرت کر رہے تھے، بغیر کسی سے پڑھے لکھے اس طرح عربی بول رہے ہیں. اور عربی کے بارے میں ایک اور بات بتاؤں، دنیا میں بے شمار زبان ہے. حضرت آدم کے بارے میں آیا 7 لاکھ زبانوں کا علم اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا، 7 لاکھ زبانوں کا علم. اس میں سب سے زیادہ وسیع، اچھی اور ہیوی لینگویج عربی. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ پیدا ہونے سے پہلے سب عربی بول رہے تھے، کافر بھی مومن بھی سب عربی بول رہے تھے. اور اس کی دلیل الست بربکم قالوا بلا، یہ دلیل ہے. اور مرنے کے بعد بھی سب عربی بولیں گے. مومن کہے گا ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہمارے نبی ہے. کافر بولے گا ہاں لا ادری، مجھے نہیں معلوم. عربی دونوں بولیں گے. عربی جنت کی زبان ہے، عربی سب سے اچھی زبان ہے. ایک صاحب تھے جو بہت یہ دعویٰ کرتے تھے، عربی کی وسعت بتا رہا ہوں، یہ دعویٰ کرتے تھے کہ میں اتنی اچھی عربی جانتا ہوں کہ لوگ پہچان نہیں پاتے ہیں کہ میں عرب کا نہیں ہوں. وہ تھا عجم کا، لیکن عربی بولنے کی بنیاد پر یہ کہا کہ لوگ مجھے پہچان نہیں پاتے ہیں کہ میں عربی ہوں یا عجمی ہوں، اتنی اچھی عربی بولتا ہوں میں. کسی عربی صاحب نے کہا کہ دیہات میں چلے جاؤ، وہاں پر اگر اس نے پہچان لیا کہ تم عربی نہیں ہو تو تم دعویٰ سے باز آ جانا، اور اگر یہ کہہ دیا کہ نہیں تم واقعی میں عربی ہو تو میں مان لوں گا تمہارا دعویٰ صحیح ہے. وہ جا کے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اندر سے آواز آئی من انت، جواب دیا آئین ابوک اريد ان اروح، تمہارے ابو کہاں ہیں، میں ملنا چاہتا ہوں. اندر سے بچی بولتی ہے ابی فاعل الفیافی فیدا فعل فیوفا. وہ آدمی جو عربی ہونے کا اتنا دعویٰ کرتا تھا کہ مجھے لوگ پہچان نہیں پاتے ہیں، اس کے سامنے ایک بچی عربی بول رہی ابی فاعل الفیافی فیدا فعل فیوفا. پھر وہ آدمی پوچھتا ہے آئین ابوک اريد ان اروح، تیرا باپ کہاں، میں ملنا چاہ رہا ہوں. اس نے پھر جواب دیا ابی فاعل الفیافی فیدا فعل فیوفا. اندر سے ماں پوچھتی ہے بیٹی کون ہے، تو بیٹی دروازے سے کہتی ہے لگتا ہے کوئی عجمی ہے، میری بھاشا نہیں سمجھ رہا ہے. اندازہ لگائے عربی کا. اور وہ بول کیا رہی تھی، میرا باپ کھیت گیا ہے، سایہ ڈھلنے کے بعد واپس آ جائے گا. ابی فاعل الفیافی فیدا فعل فیوفا، میرا باپ کھیت گیا. وہ دعویٰ سے باز آ گیا. اتنی فصیح و بلیغ عربی کی دنیا میں جب پیارے مصطفیٰ تشریف لاتے ہیں تو ان کی فصاحت و بلاغت کا یہ عالم ہے کہ بریلی کا قلندر قلم سے کہتا ہے لکھ مان تیرے آگے یوں ہے دبے لچے، فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جان منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. سبحان اللہ سبحان حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں، ان کے نظریات کو کوئی اوورٹیک نہیں کر سکتا. ان کا نظریہ یہ ہے بخاری شریف، یہ بخاری شریف ہے، علامہ زبیدی کی المختصر البخاری، اس میں تکرار کو حذف کر دیا گیا ہے. بخاری شریف حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی باتوں کو جمع کیا ہے. اور کیسے جمع کیا ہے ایک بات بتا دوں آپ لوگ کو. امام بخاری جاتے تھے کہ فلاں جگہ ایک صاحب کے پاس حدیث شریف ہے، وہ جاتے تھے ان صاحب سے حدیث شریف لیتے تھے اور پتہ انکوائری کرتے تھے کہ یہ آدمی ٹھیک ٹھاک ہے کہ نہیں. اگر پتہ چلتا کہ یہ زندگی میں جھوٹ بھی کبھی بولا ہے پھر اس حدیث کو بخاری شریف میں کوٹ نہیں کرتے تھے. لاکھوں حدیث شریف یاد تھی امام بخاری کو، جمع کیا، مگر بخاری شریف میں تمام احادیث کو نہیں لیا ہے، تمام احادیث کو امام بخاری نے نہیں لیا. اگر انسان جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ کو بہت عام کر دیا لوگوں نے، اور خصوصاً بزنس مین نے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جھوٹ کے بغیر کاروبار ہی نہیں چلے گا. غلط. جھوٹ کے بغیر سب سے اچھا کاروبار چلے گا، اور چلا کے بتایا ہے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. بزنس کر کے بتایا. ہمارے نبی بزنس مین تھے، بہت بڑے بزنس مین تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. خود امام اعظم بہت بڑے بزنس مین تھے. امام اعظم کے انڈر ٹیکنگ 500 ورکر کام کرتے تھے. امام اعظم کے انڈر ٹیکنگ 500 ورکر، اور سچ بول کے بتایا انہوں نے، سچ بول کے. اگر پتہ چلتا کھجور کے ساتھ میں اگر چیٹیاں آ گئی ہے تو چیٹیاں کو واپس کر دیتے، گیہوں کے ساتھ میں گھن آ گیا تو گھن کو واپس کرتے تھے. کچھ بھی زائد نہیں ہونا. کپڑے کو عیب بتائے بغیر بیچ دیا ہے تو قیمت واپس کرواتے تھے. سچ بول کر کے بزنس کیا ہے. اور ان سے بڑا بزنس مین اگر اس زمانے کے حساب سے کمپیرزم کی جائے
تو شاید دنیا کا کوئی فرد ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ 1300 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں، 1300 سال پہلے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نظریہ، بخاری شریف، مسلم شریف، حدیث شریف جس کو ہم لوگ کہتے ہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نظریہ ہے، اور قرآن و حدیث میں جو ہے وہ انچینجبل ہے. لا تبدیل لکلمات اللہ، لکلمات اللہ، وتمت کلمات ربک صدقا وعدلا، لا مبدل لکلمات اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں کوئی تبدیلی نہیں. انچینجبل کیوں ہے؟ ایک لاجک بتا دوں آپ لوگ کو، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ سے کوئی یہ بولے کہ بھارت کے سنویدھان تو بدلتے رہتا ہے، امریکہ کا کانسٹیٹیوشن بدلتے رہتا ہے، ڈرمن، لیبیا، دونوں، جزائر، مغرب، موریتانیہ، جیبوتی، صومال، جزر القمر، نائجیریا، بحرین، امارات، دبئی، 208 کنٹری ان دس ورلڈ، اس کے کانسٹیٹیوشن میں چینجنگ آتی رہتی ہے. قرآن کے اندر چینجنگ کیوں نہیں ہے؟ تو اس کی وجہ ہے، اور لاجک کیا ہے؟ یقیناً چینجبل ہونا بھی چاہیے سنویدھان کو، کانسٹیٹیوشن کو چینجبل ہونا بھی چاہیے، کیونکہ تقاضا کچھ اور ہے. روڈ ادھر سے نکلے گا، مگر ادھر سے نکلنے میں گورنمنٹ کا نقصان ہے، پیٹرول زیادہ لگتا ہے، گھر زیادہ ٹوٹتے ہیں. کوئی ایسا راستہ جس میں کم نقصان ہو، زیادہ بینیفٹ ہو، بدل دیا جاتا ہے، چینج کر دیا جاتا ہے. قس علی ھذا شیئا آخر، اگر ضرورت ہے تو سنویدھان کو بدل دیا جائے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک زمانے میں سائیکل آئی تھی، لوگ دور دور سے سائیکل دیکھنے کے لیے آتے تھے. ابھی اس کے پاس تو سائیکل آئی ہے، ایک عجیب مشین ہے، انسان جو 1 گھنٹے میں پہلے جاتا تھا اب صرف 10 منٹ میں پہنچ سکتا ہے. لیکن سائیکل والے کو پیچھے چھوڑ دیا موٹر سائیکل والے نے. اب لوگ موٹر سائیکل کو اہمیت دے رہے ہیں، سائیکل کو اہمیت نہیں دے رہے ہیں. کسی زمانے میں شادی میں سائیکل دی جاتی تھی، گھڑی دی جاتی تھی، اور ڈیمانڈ کی جاتی تھی میرے بیٹے کی شادی میں سائیکل چاہیے اور ایک گھڑی چاہیے، ٹائٹنک گھڑی چاہیے، ٹائٹن گھڑی چاہیے، راڈو کی گھڑی چاہیے، رویل سائیکل چاہیے. حالانکہ یہ حقیقت ہے کہ جب ہم لوگ نکاح پڑھتے ہیں نا تو اس میں یہ کہا جاتا ہے سکہ رائج الوقت علاوہ نانو نفقہ کے دین مہر 50,786، فلاں کی بیٹی، گواہ یہ قاضی یہ، آپ نے قبول کیا؟ جی ہاں میں نے قبول کیا. اس لفظ پہ غور کیجئے گا، سکہ رائج الوقت، جو کرنسی چل رہی ہے، علاوہ نانو نفقہ کے، یعنی بیوی کا خرچہ آپ کو دینا ہے، سکنا آپ کو دینا، لباس آپ کو دینا، کھانا پینا آپ کو دینا، اس کے تمام تر ذمہ داریاں آپ کے سر ہیں. اب ایسے میں اگر کوئی شخص 5 لاکھ روپیہ مانگ کر کے شادی کرتا ہے تو میرا یہ کہنا ہے وہ جو نکاح میں یہ کہتا ہے علاوہ نانو نفقہ کے، یہ جھوٹ بول رہا ہے، کیونکہ 5 لاکھ لے کر کے 5 سال کا نانو نفقہ تو بیوی کی طرف سے آ رہا. تو پھر یہ کہنا علاوہ نانو نفقہ کے، یہ جھوٹ ہوا. وہ اپنی کمائی بیوی کو نہیں کھلا رہا، بلکہ وہ جو 5 لاکھ لایا ہے تو وہ 5 لاکھ سے بیوی کی کمائی وہ خود کھا رہا، سسر کی کمائی خود کھا رہا. اور جب وہ انسان بیوی کی کمائی کھائے گا تو الرجال قوامون علی النساء کہاں ہوا؟ النساء قوامہ علی الرجال ہو گیا. بیوی کی کمائی کھانے والا مرد نہیں ہوتا بھائی صاحب، جہیز ڈیمانڈ کرنے والا مرد نہیں ہوتا بھائی صاحب. علاوہ نانو نفقہ کے دیا ہے، اور آپ نے بولا ہے سکہ رائج الوقت علاوہ نانو نفقہ کے، کھلاؤں گا میں، پلاؤں گا میں، پھر آپ پیسے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اس وجہ سے غور کریں گے آپ تو کہیں نہ کہیں کمزوری ضرور ہوگی مردانگی میں. مرد وہ ہے جو سکہ رائج الوقت کے مطابق نانو نفقہ اپنے ذمے لے اور بیوی کو نکاح کرنے کے بدلے 5 لاکھ روپیہ دے دین مہر میں، ہینڈ ٹو ہینڈ. 5,500 درہم مصطفیٰ نے دیا تھا، 500 درہم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو حضرت علی نے دیا تھا. آپ نکاح کریں اور لڑکی کو پیسہ دیں دین مہر کے بدلے، ہینڈ ٹو ہینڈ کیش. وہ بہت سارے لوگ معاف کر دیجئے گا میں مر گیا ہوں تو قبر پہ جا کے معافی کر دینا، یہ سب جہالت کے رسومات میں سے. اصل مردانگی یہ ہے کہ کیش دے دین مہر، اور اس کے بعد میں نکاح کرے، ڈیمانڈ کچھ بھی نہ کرے، اور پھر دیکھے آپ کی زوجہ ہوم منسٹر گھر کی رہے گی اور آپ باہر کے رہیں گے، اور اس طریقے سے جو نظام چلے گا آپ کی زوجہ گھر میں کنیز فاطمۃ الزہرا بن کے زندگی گزرے گی. سبحان اللہ، اس گھر میں سبحان تباہی اللہ. نہیں آتی ہے. بیوی منہ کیوں چلاتی ہے، منہ جوڑی کیوں کرتی ہے، آپ کو کیوں ڈانٹتی ہے، آپ کو کیوں مارتی ہے بھائی صاحب. حضرت عمر تو گھر میں درہ لٹکا کے رکھتے تھے اپنی بیٹی کے لیے، بیوی کے لیے درہ، تاکہ ڈر کے مارے کوئی غلط سلط کام نہیں کرے. اور اگر حکم کرتے تھے گھر والے تو غلام کی طرح جا کے حکم کی تعمیل کر کے آتے تھے.
یہ نظام ہے, ایکچولی نظام یہ ہے. مگر آج جو مرد مار کھاتے ہیں بہت ساری بیویوں سے, وجہ یہ ہے کہ کمائی اس کی کھا رہے ہیں. بیوی 1,00,000 روپیہ منتھلی کما کے دے رہی ہے اور آپ کہیں گے کہ اس کے انڈر ٹیکنگ, آپ کے انڈر ٹیکنگ وہ رہے, اٹ از امپاسبل. حاصل یہ, سائیکل کے بعد موٹر سائیکل کی ڈیمانڈ شروع ہوئی. ابھی کچھ اتنے بیوقوف اور حریص لوگ ہیں جو بیٹی کی شادی میں کار مانگ رہے ہیں, 4 ویلر مانگ رہے ہیں. یاد رکھیے گا یہ بھی ایک حرام ہے اور اس سے نظام درہم برہم ہوتا ہے. بہت ساری بیٹیاں اس وجہ سے شادی نہیں کر پا رہی ہے کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں, اور پھر وہ غلط ٹریک پر جاتی ہے تو اس کے ذمہ دار ہم ہیں, ہمارا معاشرہ ہے, ہمارا کلچر ہے. کچھ بھی نہیں مانگے, اللہ و رسول کی رضا کے لیے بہت سمپل طریقے سے نکاح کیا جا سکتا ہے. کیا آپ میں سے موسٹلی آدمی اپنی بیٹی کے رشتہ کے لیے یہ نہیں کہتا اپنے دوستوں کو میری بیٹی 10ویں پاس ہے, 12ویں پاس ہے, ذرا پڑھا لکھا لڑکا دیکھنا, گریجویٹ دیکھنا, نوکری والا دیکھنا, پیسے والا دیکھنا. کوئی ہے یہاں پر شانتی نگر آزاد محلہ نام ہے وڈالہ, کوئی ہے ایسا جو اپنی بیٹی کے لیے داماد مسجد میں جا کے ڈھونڈے؟ کون پہلی سب میں نماز پڑھتا ہے میں اس سے اپنی بیٹی کی شادی کروں گا؟ ایسا کوئی فرد ہے؟ تاریخ یہ کہتی ہے, اسلام یہ بتاتا. اور ایک آدمی تھا ایسا, روزانہ مسجد میں پہلی سب میں جا کے دیکھے دائیں طرف کون آ رہا ہے. ایک صاحب دیکھے, بھائی تم کو میری بیٹی سے شادی کرنی. کہا حضور میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. کہا نماز سے بڑھ کے اور کیا ہو سکتا ہے, تم میری بیٹی سے شادی کرو. شادی ہو گئی, قبول ہے قبول ہے قبول ہے. ڈولی اٹھ کے گئی بھی گھر. دلہن کی ڈولی جب شوہر کے گھر جاتی ہے, دلہن دیکھتی ہے کہ گھر کے کونے میں ٹوکری میں کچھ چھپا ہوا ہے. اپنے شوہر سے پوچھتی ہے میرے سرتاج یہ ٹوکری میں کیا چھپا ہوا ہے؟ کہا شریک حیات وہ آدھی روٹی ہے جو کل کے لیے بچا کے رکھی ہے میں نے. آدھی روٹی آج کھائی, آدھی روٹی کل کے لیے بچا کے رکھی. یاد رکھیے گا آپ کے پاس ایف ڈی ہے. کتنے حریص ہے وہ لوگ, مادہ پرست ہے. یہ بیٹی کے نام سے, یہ بیٹا کے نام سے, یہ پوتا کے نام سے, یہ پرپوتا کے نام سے. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. آدھی روٹی ہے. وہ لڑکی کہتی ہے کہ میری ڈولی کو فوراً میرے گھر واپس کر دی جائے. کہا ہوا کیا؟ کہا آپ کا ایمان تو پرندوں سے بھی زیادہ کمزور ہے. ایک پرندے کو بھی پتا ہے کہ جو اللہ آج کھلایا ہے وہ اللہ کل بھی کھلائے گا. وہ اپنے گھونسلے میں رزق کو جمع نہیں کرتا. کوا مینا یہ اپنے گھونسلے میں رزق کو نہیں جمع کرتے ہیں. اس کو پتا ہے جو اللہ حی ہے وہ کل بھی حی ہے اور ہمیشہ سے حی ہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, اسی کی شان ہے. وہ نہ سوتا ہے نہ اونگ آتی ہے, اس کی بنیاد پر حیات ہے. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ہے. تو جو اللہ رزاق ہے اس پر ایمان پرندوں کا ہے, آپ کا نہیں ہے. آپ نے کل کے لیے روٹی بچا کے رکھی. میری ڈولی ہرگز اس گھر کے اندر نہیں رہ سکتی ہے. واپس کر دی ڈولی کو, واپس کر دی ڈولی کو. آج اگر یہاں پر کسی کو پیسہ مل جائے 1,00,000 روپیہ تھیلی میں پیک, کنارے میں گرا ہوا, انسان دیکھے گا, پیسہ کو دیکھا, اس کے بعد دائیں بائیں دیکھا, چپ چاپ. حقیقت کیا ہنسنے والی بات نہیں, سمجھنے والی بات. اعلان کرے بھائی صاحب یہ 1,00,000 روپیہ کس کا ہے, کس کا ہے یہ پیسہ. اور اگر کوئی نہیں ملے تو نوٹ لگا کر کے مسجد کے امام کے پاس جمع کر دے, اور جب تک واپس نہیں آئے تب تک جمع رہے گا. اگر یقین ہو جائے کہ نہیں آئے گا تو اس کو اس کی طرف سے صدقہ کیا جائے گا. یہی وقایا, ہدایہ, درایا, غرر, شر, کنز, دقائق ہندیہ اور رضویہ میں لکھا ہوا ہے. اعلان کیا جائے یہاں تک کہ یقین ہو جائے, پھر اس کی طرف سے صدقہ کیا جائے. مگر آج جو حالات ہے آپ کی نگاہوں کے سامنے, APPLE ایپل گرا ہوا اگر کسی کو مل جائے چپ چاپ کھا لیتا ہے. مگر کمال تو یہ ہے کہ وہ ایپل والے کو ڈھونڈے, بھائی صاحب یہ ایپل کس کا ہے, کس کا ہے. ایک آدمی کو مل گیا تو وہ دیکھا یار یہ ایپل جو ہے پانی میں بہ کے آیا ہے اور یہ ندی ادھر سے آ رہی ہے, ادھر ہی چلنے لگا. جاتے جاتے 1 کلومیٹر, 2 کلومیٹر, 3 کلومیٹر, کئی میل کے بعد میں ایپل کا گارڈن مل گیا. حضور یہ آپ کا ایپل ہے, ایپل لے لیجئے نا. باغ والے نے کہا یہ ایپل کے لیے اتنا دور آیا ہے, یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے, لاؤ میں اس کو اپنا داماد بنا لیتا ہوں. اپنا داماد والا لے. ایپل تم نے کھا لیا؟ کہا ہاں حضور کھا لیا, میں معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں, میں غلطی سے کھا لیا ہوں, مجھے معاف کر دیجیے. کہا نہیں,
माफी इतनी आसानी से नहीं मिलेगी। अंधी लंगड़ी लूली गंजी बहरी, अंधी लंगड़ी लूली बेटी है, उससे शादी करना पड़ेगा। उसने 2 ऑप्शन लिया। ही हैव 2 ऑप्शन। अगर मैं नहीं करता हूं अंधी लंगड़ी लूली से तो दोजक में जाऊंगा, और अगर कर लेता हूं तो ये 60-70 साल जिंदा रहूंगा ना, उसके बाद तो जन्नत में जाऊंगा ना, हूर मिलेगी ना, गिलमा मिलेगा ना, हीरे मोती जवाहरात की जन्नत मिलेगी ना। तो उसने ये सोचा ये 60 साल तो बहुत मुख्तसर है। अच्छा, आप लोग को लगता है 60 साल बहुत तवील है, यही गलत फहमी है। ये 60 साल माँ के पेट में 9 महीना हम लोग रहे हैं, वो 9 ही महीना कम क्यों लगता है? क्योंकि इधर 60 साल रहना है। इस 60 साल मरने के बाद जब आप उस दुनिया में जाएंगे ना, तो ये 60 साल 9 महीने से भी कम लगेंगे। इतना मुख्तसर था मैं दुनिया में। फलव अन्ना लना कर्रा फनकून मिनल मोमिनीन, काश मैं दोबारा चला जाता तो मैं भी एप्पल की माफी मांग लेता, मैं भी हराम से बच जाता, मैं भी ईमान लाता, मैं भी अल्लाह ही की इबादत करता, मगर चांस नहीं मिलेगा। ये मौका है, वी हैव गोल्डन चांस, ये टाइम है, ये वक्त है। 2 ऑप्शन था उसके पास। अगर ये एप्पल की माफी नहीं देता तो दोजख, और वो दोजख हाथ पर एक चिंगारी रख के आप देखें, पूरी बॉडी में बेचैनी आती है और पूरी बॉडी ही दोजक में रहेगी। उसने कहा नहीं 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 नहीं, वो दोजक नहीं चाहिए। हाँ भाई साहब ठीक है ना, अंधी लंगड़ी लूली है, चलेगा ना, मैं निकाह करने के लिए तैयार हूं। निकाह हो गया। अब वो साहब जब अंदर गए तो देखिए बहुत खूबसूरत लड़की है, फौरन पलट के वापस आ गए, कहीं दूसरी लड़की के रूम में तो नहीं दाखिल हो गया। तो एप्पल वाले ने कहा नहीं भाई साहब, आप सही रूम में दाखिल हुए हैं। वो अंधी इसलिए है कि गैर महरम को नहीं देखा है उसने, वो लंगड़ी इसलिए है कि बाजारों की आबला पाई नहीं की है उसने, दुकानों पे जाके खुद ही शॉपिंग नहीं किया उसने, वो गूंगी इसलिए है कि गलत बात बोला ही नहीं उसने, शादी कर ली, और उससे जो बच्चा पैदा हुआ उसी को दुनिया गौसुल वरा के नाम से याद करती है। कुछ समझ में आए? गौसे आजम उन्हीं मां बाप के बेटे का नाम है, एप्पल की माफी मांगने के लिए। कितने कमजर्फ है वो लोग जो लाखों का घोटाला करके बैठे हैं और ये दुआ करवाने आते हैं, मौलाना गौसुल वरा साहब मेरा बेटा नेक और साले हो, दुआ कर दीजिएगा जरा। भाई पेट में हराम खाया, बीवी को हराम खिलाया, जब बेटा माँ के पेट में था तब हराम खिलाया आपने, और कह रहे हैं हजरत दुआ कर दीजिए मेरा बेटा नेक हो जाए। हाउ इट इज पॉसिबल ब्रो? थिंक अबाउट इट केयरफुली। अगर जमीन की छाती को फाड़ करके आप अगर बबूल का बीज बोएंगे और मिट्टी डाल के पानी डाल के दुआ करेंगे अल्लाह यहां ग्रेप्स दे दे, ग्रेप्स दे दे, ग्रेप्स दे दे, इट इज नॉनसेंस। आपने बीज बबूल का बोया, खिलाया हराम का है, तो बच्चा तो अबू जहल जैसा पैदा होगा ना भाई, अशरफ अली थानवी जैसा पैदा होगा ना भाई, उतबा और शीबा जैसा पैदा होगा ना भाई, रशीद अहमद गंगोई, कासिम नानोतवी जैसा पैदा होगा ना भाई। जो हराम का नुतफा है वो नबी का गुस्ताख होता है, और जो हराम का लुकमा है वो वली का गुस्ताख होता है। फिर से जुमले को नोट करें, जो हराम का नुतफा है वो नबी का गुस्ताख होता है। आज जो नबी की गुस्ताखी जो आम तौर से हो रही है, एक गुस्ताखी पर एहतजाज होता है पूरी दुनिया में, और वो जब ठंडा होता है तो दूसरी गुस्ताखी आ जाती है, तीसरी गुस्ताखी आ जाती है। आपको क्या लगता है ये लोग हलाली है? एक नंबर के हरामी लोग होते हैं वो, एक नंबर के। और कुरान शरीफ में आया उतुल्लिम बअदा ज़ालिका ज़नीम, ये हमारे उलमाए किराम जानते हैं इस बात को। नबी की तौहीन करने वाले ये हलाली हो ही नहीं सकते। यही वजह है कि एक बाजार खत्म नहीं होता कि दूसरा शुरू हो जाता है, तीसरा शुरू हो जाता। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? कुरान और सुन्नत मजबूती से पकड़ के रखना चाहिए। ऐसे में अपनी बीवी को हराम लुक्मे से बचाए, हलाल लुक्मा खिलाए। मुझे इमाम हसन बसरी की बात याद आ रही है। उनके पास एक औरत शिकायत करने के आई, आपके बेटे ने मेरा मटका फोड़ दिया है। गौर कीजिएगा, बहुत बारीक बात है, और मैं कोई आसमानी और जमीनी बात नहीं कर रहा, मैं एक लॉजिक बोल रहा हूं, कुरान और हदीस के दायरे में आपको एक बात बता रहा हूं जो मुशाहदा है। एक खातून जाके शिकायत करती इमाम हसन बसरी से, आपके बेटे ने मेरा मटका गुलेल से निशाना लगा के औरत का मटका फोड़ दिया। किसने? इमाम हसन बसरी के बेटे ने। इमाम हसन बसरी जाके अपनी बीवी से पूछते हैं कि जब ये पेट में था तब आपने कौन सा गुनाह किया था? गौर कीजिएगा, जब ये पेट में था तब आपने कौन सा गुनाह किया था? वो खातून कितनी नेक थी जो ये कह रही थी मुझे कोई गुनाह याद नहीं है,
آج کی خاتون کو نیکی یاد کرنی پڑے گی. گناہ تو گناہ ہی ہے. فجر میں سو رہی, زور میں سو رہی, عصر و مغرب عشاء میں سو رہی, برائی کر رہی, غیبت کر رہی, نافرمانی کر رہی ہے, امانت میں خیانت کر رہی ہے, شوہر غائب ہے وہ چیٹنگ کسی اور سے کر رہی ہے, باتیں کسی اور سے کر رہی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کنوارے لوگ گناہ کر رہے ہیں؟ صرف شادی شدہ لوگ موسٹلی گناہ میں گرفتار ہیں, موسٹلی گناہ میں گرفتار ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے نان و نفقہ میں کمی کی ہے. ان کو کہا کہ تم بھی کماؤ میں بھی کماؤں گا. بھائی صاحب, جب بیوی کمانے کے لیے جائے گی تو وہ آفس میں اکیلے رہے گی؟ 8-8 گھنٹے کی ڈیوٹی میں وہ اکیلے چپ چاپ رہے گی یا آفس کے آنر سے بات بھی کرے گی؟ اور یہی وجہ ہے کہ الموصل الی الخطا خطا, اسلام نے اس راستے ہی پر پابندی لگا دی ہے جو گناہ کی طرف لے جاتا ہے. کیا وجہ ہے کہ اسلام نے کہا دیکھنا بھی عورت کو حرام ہے؟ پردہ کیوں کہا ضروری ہے؟ دیکھنا بھی حرام ہے کیوں کہا؟ کیونکہ دیکھنے سے انسان گناہ کرتا ہے, دیکھنے سے انسان خطا کرتا ہے. اور اس سلسلے میں ایک دلیل بتا دوں آپ کو. 1856 عیسوی میں ایک سائنٹسٹ پیدا ہوتا ہے جس کا نام ہے سیگمنڈ فرائڈ. یہ سائنٹسٹ پیدا ہوتا ہے آسٹریلیا میں, ناٹ آسٹریلیا, آسٹریلیا. اٹ از بگ سٹی ان یوروپ. پڑھائی کرتا 25 سال ویانا یونیورسٹی میں. یہ ویانا یونیورسٹی وہی ہے جہاں سے ہٹلر فیل ہو گیا تھا, کیونکہ وہ لڑاکو تھا, پڑھاکو نہیں تھا. 25 سال پڑھائی کرنے کے بعد اس نے یہ کہا کہ انسان کی باڈی میں 3 صفت ہے, آئی ڈی, ایگو, سپر ایگو. یہ نظریہ اسی کا ہے, نوبل پرائز بھی ملا, عظیم سائنسدانوں میں اس کا شمار بھی ہو رہا ہے. نام یاد رکھیے گا, سیگمنڈ فرائڈ. باڈی کے اندر 3 چیزیں, آئی ڈی, ایگو, سپر ایگو. فار ایگزامپل, آپ گئے چائے پینے کے لیے, چائے پی لیا آپ نے. پان کھانے کے لیے گئے, پان کھا لیا آپ نے. ہوٹل میں کھانا کھانے کے لیے گئے, کھانا کھا لیا آپ نے. چائے پینے کے بعد دیکھا کاؤنٹر پہ بہت بھیڑ ہے, پتلی گلی سے نکل لیتا, آئی ڈی. کچھ دور جانے کے بعد, نہیں یار یہ تو حرام ہے, پیسہ دے دینا چاہیے. نہیں دیا, ایگو. دے دیا, سپر ایگو. یہ 3 قسمیں اس نے کیا. نوبل پرائز, جینیس, سائنٹسٹ میں شمار. اب ذرا آئیے, ٹھیک اسی سال 1856 عیسوی, یاد رکھیے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہندوستان میں ایک سائنٹسٹ کو پیدا کیا ہے. 1856 عیسوی میں ہندوستان میں سائنٹسٹ آیا, اور اس سائنٹسٹ کی عمر تھی صرف 3 سال کے آس پاس. اس سائنٹسٹ کے سامنے سے طوائف کی جماعت جا رہی تھی. اس سائنٹسٹ, 3 سال کے سائنٹسٹ نے اپنا دامن اٹھایا اور آنکھوں کو چھپا لیا. سائنٹسٹ کو دیکھ کر, اس 3 سال کے بچے کو دیکھ کے طوائف عورتوں نے کہا, واہ ارے میاں, جس کو چھپانا چاہیے اس کو کھول دیا, اور جس کو کھلے رہنے دینا تھا اس کو چھپا لیا. وہ 3 سال کا سائنٹسٹ بولتا ہے طوائف سے, سن, پہلے نظر بہکتی ہے, تب دل بہکتا ہے, تب انسان خطا کرتا ہے. یہ 3 قسمیں بتا دیا, نظر, دل, انسان خطا کرتا, گناہ کی طرف مائل ہوتا. یہ 3 قسم بتانے والا 3 سال کی عمر میں ہندوستان کا عظیم سائنٹسٹ کوئی اور نہیں, 10 شوال 1272 ہجری 14 جون 1856 عیسوی میں تمام سوالوں کا جواب بن کر, نیوٹن کا باپ بن کر, آئنسٹائن کا باپ بن کر, دنیا کے ہر ملل, نہل, فرق, مذاہب, مشارب, مکاتب, تھاٹ آف اسکول سے ابھرنے والے کوشچن کا آنسر بن کر رب قدیر نے نقی علی خان کی پیٹھ سے بریلی کی دھرتی پر تصرفات کی کروٹیں دلاتا ہوا جس ذات گرامی کو پیدا کیا, سنیوں کی آن بان شان, امام احمد رضا خان. سبحان اللہ, تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت. ماشاء اللہ, بہت خوب. آج بھی ہم شان سے کہتے ہیں, اہل سنن کی شاہی تم کو رضا مسلم, فکر و نظر کی شاہی تم کو رضا مسلم, ہر علم و فن کی شاہی تم کو رضا مسلم, ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم, جس سمت آ گئے ہو سکے بیٹھا دیے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نظریہ, بات یہ چل رہی تھی, ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نظریے کو کوئی اوورٹیک نہیں کر سکتا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ جو سائیکل بنی, موٹر سائیکل بنی, کار بنی, اور اب اس وقت ٹیسلا والا, جانتے ہیں کیا کیا, ناسا والے کو بیٹ کر دیا اس نے.
وہ اسپیس میں لے جانے کی تیاری کر رہا اور اس اسپیس سے شٹل اسپیس واپس بھی لائے گا. ٹکٹیں بکنگ ہو رہی ہے, ملین بلینئر پرسن ٹکٹ بک کر رہے ہیں, وہ جائیں گے بھی گھوم پھر کے واپس بھی آئیں گے. اس کو فیوچر نہیں معلوم. ٹائٹینک کے پاس گئے تھے نا کچھ لوگ, انجام جانتے ہیں وہ لوگ. میں یہ نہیں کہتا کہ کیا ہونے والا ہے, اور میں یہ امپاسبل بھی نہیں کہتا اس کو, بلکہ میں تو ایک تقریر میں قرآن شریف سے ثابت کیا ہوں, لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَنْ طَبَقٍ وَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. ضرور سواری کرتے ہوئے ایک پلینیٹ سے انسان دوسرے پلینیٹ پر جائے گا. قرآن شریف میں آیا ہے لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَنْ طَبَقٍ, ایک طبق سے دوسرے طرف. رَكِبَ يَرْكَبُ سواری کرنے کے معنی میں آتے ہیں, سوار ہو کر کے جائیں گے. حاصل یہ اس نے بیٹ کر دیا ٹیسلا والے نے ناسا کو, آگے چل کے کوئی ایسا آئے گا جو ٹیسلا والے کو بیٹ کرے گا. باضابطہ آکسیجن, کاربن, ہائیڈروجن, نائٹروجن, فاسفورس یہ اسپیس میں پیدا ہونے لگیں گے اور انسان باضابطہ رہنے لگے گا. فیملی پلاننگ چل رہی ہے, پلاٹنگ کی باتیں چل رہی ہے, وہ سب بھی ہونے لگے گا. ایک دور ایسا آنے والا ہے, انسان رہے گا. بھائی صاحب, ٹیسلا نے ناسا کو بیٹ کیا, ٹیسلا کو کوئی اور بیٹ کرے گا. وجہ یہ ہے کہ 8% عقل یوز ہوئی نا, کوئی 10% یوز کرے گا, کوئی 11%, کوئی 12%, کوئی 13%, کوئی 14%, لیکن قرآن کو کوئی بیٹ نہیں کر سکتا ہے, حدیث کو کوئی بیٹ نہیں کر سکتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان اللہ تعالی لم يعط جميع الناس من بدء الدنيا الى انقضائها من العقل في جنب عقله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رب قدیر نے آدم سے لے کر قیامت تک جتنے انسان ہیں, جتنے عقل مند ہیں, اس میں انبیاء بھی شامل ہے. یعنی موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, تمام سائنٹسٹ بھی شامل ہے, بڑے بڑے بزنس مین بھی شامل ہے, سب کے سب شامل ہے. ان سب کو کتنی عقل دی ہے پتا ہے؟ ریگستان میں اپنے ناخن کو ڈبوئے ایسے, آپ کے ناخن میں 10-15 ریت کے دانے آ جائیں گے. سمندر میں یہاں پر جوہو چوپاٹی پہ جائیں اور اپنی انگلی کو سمندر میں ڈبوئیں, حاجی علی پہ جائیں اپنی انگلی کو سمندر میں ڈبوئیں, ایک قطرہ پانی نکلے گا. اس ایک قطرہ کی کوئی حیثیت ہے پورے سمندر کے سامنے میں؟ ایک ریت کے دانے کی کوئی حیثیت ہے پورے ریگستان کے سامنے میں؟ اب یہ سنیں, سیرت النبویہ علامہ دہلان زینی رقم تراز ہے, آدم سے لے کر قیامت تک اللہ نے جتنے انسانوں کو عقل دی ہے وہ ریگستان کے ایک ذرہ ریت کے برابر ہے, اور سراپا ریگستان پیارے مصطفیٰ کو عقل عطا فرما دی اللہ نے. یہ بہت بنیادی بات کہہ رہا ہوں میں, سبحان اللہ, سبحان اللہ. قیامت تک کوئی اسلام کو اسی لیے اوورٹیک نہیں کر سکتا ہے, اور اسی لیے انچینجبل ہے بخاری شریف, مسلم شریف. نبی سے زیادہ ہیوی اور جوامع الکلم سنٹنس کوئی مائیکل اللہ ہی نہیں سکتا ہے قیامت تک. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نظریات, بخاری شریف, اس کو کوئی بیٹ نہیں کر سکتا. اب ذرا بخاری شریف کی یہ حدیث شریف سن لے. نمبر 1, عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کل امتی يدخلون الجنہ الا من ابا. قالوا ومن یابا؟ قال من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا. بخاری شریف ہے, یہ امام بخاری ہے, یاد رکھیے گا. بچپن میں ان کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی تھی, ان کی ماں بہت دعا کر رہے تھے, اے اللہ میرے بیٹے کی آنکھ کی بینائی لوٹا دے, لوٹا دے, لوٹا دے. ان کا نام یاد ہے آپ لوگ کو؟ ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بن ابراہیم, یہ امام بخاری کا پورا نام ہے. دعا کرتی رہتی تھی, ماں نیک تھی. ایک دن خواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام آ گئے, جا اللہ نے تیرے بیٹے کی بینائی لوٹا دی. صبح دیکھے تو حضرت امام بخاری بالکل دیکھنے اور سننے سمجھنے اور بہترین آنکھوں میں روشنی لے کر کے نمودار ہو رہے ہیں. آنکھوں کی بینائی لوٹ آئی. خواب میں کون آئے تھے؟ ابراہیم علیہ السلام, کیونکہ دادا کا نام ابراہیم تھا. یہاں سے کیا سمجھ میں آیا؟ گڈو, پپو, پروین نام رکھ کے کہتے ہیں اللہ میرے بیٹے کو شفا دے دے. کہاں سے شفا ملے گی بھائی؟ بیٹے کے نام نبیوں کے نام پہ رکھے, صالحین کے نام پہ رکھے. اور عموماً یہ ہوتا ہے کہ پیدا ہونے کے بعد نام رکھ لیتے ہیں, پھر معنی پوچھنے کے لیے آتے ہیں. اب پروین کا معنی پورے فیروز اللغات میں ڈھونڈ ڈالے, ملتا ہی نہیں رہتا. یہ ہمارے علماء مصباح اللغات میں گڈو کا معنی ڈھونڈیں گے, کہاں سے ملے گا بھائی؟
नाम रखने से पहले पूछे, ये नाम रखना चाह रहा हूं, ये नाम रखना चाहता हूं, चाहती हूं, तब जाके मंजिल मकसूद तक पहुंच गए। इस्लाह सिर्फ एक जहत से नहीं होनी चाहिए, मिन कुल्लिल वजूह आप सोचे, अपनी जिंदगी में यूटिलाइज करें। हदीस शरीफ इमाम बुखारी फरमाते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत जन्नत में जाएगी, मेरी हर उम्मत जन्नत में चली जाएगी, मगर मन अबा, जिसने इनकार किया। साहबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह किसने इनकार किया? फरमाया, मन आसानी फकद अबा, जिसने मेरी बात मानी वो जन्नत में जाएंगे, और जिसने मेरी नाफरमानी की वो दोजख में जाएंगे। और नबी की नाफरमानी, नमाज ना पढ़ना, रोजा ना रखना, ज़कात ना देना, हज ना करना, माँ बाप को गाली देना। एक आसान बात बताऊं मैं आप लोग को, हम लोग माँ से निकाह नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते भाई साहब? अ क्वेश्चन अराइज इन अवर माइंड। खिंजीर नहीं खाता मुसलमान, क्यों नहीं खाता भाई? क्या वजह नहीं खाता? क्या इसलिए नहीं खाता कि वडाला में कोई नहीं खाता, या इसलिए नहीं खाता कि इमाम साहब ने कहा कि खिंजीर का गोश्त खाना हराम है, मां से निकाह करना हराम है, बहन से निकाह करना हराम है? क्यों नहीं करता? आज वडाला के लोग नहीं करते हैं इसलिए नहीं करता, या कुरान में आया हराम है इसलिए नहीं करता है? अगर आप कहेंगे कि लोग नहीं करते इसलिए मैं नहीं करता, तो यह दलील ही गलत है, क्योंकि इस्लाम लोग के हिसाब से नहीं चलता, कुरान और हदीस के हिसाब से चलता है। वो माहौल के हिसाब से नहीं चलता है। सब लोग कह रहे थे 360 है, 360 है, 360 है, ऐसे में नबी ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह एक ही है। माहौल में नहीं चलता इस्लाम, माहौल खुद बनाता है, माहौल खुद क्रिएट करता है। अब रहा यह कि कुरान में आया इसलिए नहीं करता, मोमिन मां से निकाह नहीं करता, बहन से निकाह नहीं करता, क्योंकि कुरान में आया है। तो भाई साहब, कुरान में सिर्फ मां बहन से निकाह करना ही हराम थोड़ी आया, कुरान में झूठ बोलना भी हराम आया, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। कुरान में नमाज छोड़ना भी हराम आया, फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। कुरान में हराम खाना, लुकमा, बातिल माल खाना भी हराम है, ये भी तो आया कुरान में, ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल। कुरान में आया मां से निकाह नहीं करना, हम नहीं करते, मगर यही कुरान ये भी बोलता है जमीन पर इतरा कर चलना भी हराम है, ला तमशी फिल अर्दि मरहा। कुरान में आया बहन से निकाह हराम, हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अखवातुकुम, मोमिन नहीं करता, मगर यही कुरान ये भी बोलता है कि गीबत करना भी हराम है, अतअकुलून लहम अखीहि मैतन फकरिहतुमू। इसका मतलब ये हुआ कि वडाला का आदमी कुरान के हिसाब से नहीं चल रहा, माहौल के हिसाब से चल रहा। दैट्स रीजन टू बैकिंग। यही कारण है जिसकी वजह से हम मुतखल्लिफ हैं, यही वजह है। हदीस नंबर 2, अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाल जात मलाइकतुन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा नाइम फ़क़ाल बअदुहुम इन्नहु नाइम व क़ाल बअदुहुम इन्नल ऐना नाइमा वल क़ल्ब यक़ज़ान इला आखिर। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। कुछ फरिश्ते आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, बाज़ ने कहा ये सो रहे हैं, और बाज़ ने कहा कि आंखें सो रही है, दिल जाग रहा है। बुखारी शरीफ की हदीस। अब यहां पर एक पॉइंट बताना चाहता हूं, रसूल आजम का कमाल। रसूल आजम को कोई बीट क्यों नहीं कर सकता? उसकी वजह, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में बुखारी में हदीस है, आंखें सो रही है, दिल जाग रहा है। भाई साहब, कोई कहे ये हाथ जागता है, व्हाट नॉनसेंस। कोई कहे पांव जागता है, व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट फूड। पांव जागता, जागने के लिए आंख का होना जरूरी है, सोने के लिए आंख का होना जरूरी है। मंतिक की एतबार से दीवार सो रही है, यह जुमला ही बातिल है। नहू के एतबार से यह जुमला सही है, क्योंकि उसको मुब्तदा खबर से सरोकार रहता है, मगर मंतिक में मानवीयत के एतबार से, फलसफा और साइंस में मानवीयत के एतबार से आंखें नबी की सो रही है, दिल जाग रहा है। वजह क्या है? जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं, मैंने एक दिन नबी की छाती को फाड़ के देखा, फीहे ऐनान तबसुरान व उज़नान तस्मआन। नबी की छाती को फाड़ा जब मैंने, तो यह देखा नबी के दिल में 2 आंखें हैं जो देख रही थी, और जो 2 कान हैं जो सुन रहे थे। इसका मतलब हमारे पास 2 आंखें हैं, नबी के पास 4 आंखें हैं। हमारे पास 2, नबी के पास 4 क्यों? अगर आप अल्टो चला रहे हैं, या किया चला रहे हैं, या टोयोटा चला रहे हैं, एक ग्लास राइट में, राइट वाले को देखने के लिए, एक ग्लास लेफ्ट में,
एक गिलास लेफ्ट में लेफ्ट वालों के लिए, एक गिलास सामने सामने वालों के लिए, ड्राइवर के ऊपर लेफ्ट साइड में गिलास होता है पीछे देखने वालों के लिए। ये 4 आंखें क्यों होती है? राइट वाले को एक्सीडेंट से बचाया जाए, लेफ्ट वाले को बचाया जाए, सामने वाले को बचाया जाए, पीछे वाले को बचाया जाए। अल्लाह ने पूरी दुनिया की तख्लीक फरमाई और चलाने के लिए प्यारे मुस्तफा को पैदा किया है। खालिक कुल अल्लाह है, मालिक कुल, हाकिम कुल हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। इसलिए अल्लाह ने हमारे नबी को 4 आंखें अता फरमाई। ये दीनियात की और नजरियात की बातें समझ में कैसे आएगी? ये इस तौर से समझ में आएगी कि आप अपनी मस्जिद में जुमा में तकरीर से पहले जाएंगे। और आइंदा मौलाना अयूब साहब कहाँ हैं? आइंदा जलसा कराएंगे तो खवातीन के लिए माकूल इंतजाम होना चाहिए। और जुमा में आप लोग तकरीर में पहले से जाए। हमसे अच्छी तकरीर मौलाना गौसुल वरा साहब की होती है, आपके इमाम साहब की होती है। हमसे अच्छी तकरीर, हम एक तकरीर कई जगह कर लेते हैं, हर जुमा नई नई तकरीर करते हैं। और ये याद रखिएगा 1400 साल हो गए नबी को बोले हुए, वही जुमला बगैर जेरो जबर की तब्दीली के आपकी मस्जिद का इमाम बोलता है। और मैं ये डंके की चोट पर पूरे भारत, आउट ऑफ भारत में बोलता हूं कि अगर 10 करोड़ की मस्जिद बना ले, मस्जिद से जाके कहे मस्जिद साहब आप तो 10 करोड़ के हैं, बताइए ना वजू में कितने फराइज है? मस्जिद बताएगी वजू में 4 फराइज है, चेहरा धोना, हाथ धोना, मसा करना, पांव धोना। नहीं, मेहराब साहब आप तो मकराना से, राजस्थान से आए हैं, आप तो 50,000 के, बताइए ना गुस्ल में कितनी फराइज है? क्या मेहराब बताएगा गुस्ल में 3 फराइज है? कुल्ली करना, नाक साफ करना, पूरे बदन पे पानी बहाना? नहीं। टाइम टेबल साहब आप बताइए ना, आप तो टाइम से बोलते भी है, आप तो कई हजार के हैं, सिग्नल देते हैं, टाइमिंग बताते हैं। आप बताइए ना इस्लाम की बुनियाद कितनी चीजों पर है? वो घड़ी बताएगी इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है, तौहीद, नमाज, रोजा, ज़कात, हज। पता ये चला कि मस्जिद करोड़ों की हो, मस्जिद से जहालत का खात्मा नहीं होने वाला। वडाला में इनकलाब मस्जिद से नहीं आएगा, वडाला में इनकलाब इमाम से आएगा। इसलिए कि मस्जिद साइलेंट है, वायलेंट इमाम है, मस्जिद खामोश है, बोलता इमाम है, मस्जिद साकित है, नातिक इमाम है। अगर मस्जिद 10 करोड़ की हो और इमाम नाजरा खा हो, लोग जहालत में पड़े रहेंगे। और अगर मस्जिद खजूर की शाख, तना और पत्तियों से बनी हुई हो और इमाम इमामुल अंबिया हो, तब मुक्तदी अबू बकर पैदा होते हैं, उमर पैदा होते हैं, तलहा, जुबैर और हंजला पैदा होते हैं। इसलिए तौहीद और रिसालत के शहदाइयों, अपने इमाम की कद्र करें, दस्तबोशी करें, जुमे में 50 रुपये का मुसाफा भी करें, महीने में एक बार अपने घर में बुलाए ताकि आपकी बेटी मुर्तद ना हो पाए, मुशरिका ना हो पाए, आपके यहाँ नवासा काफिर और मुशरिक पैदा ना हो, दीनी माहौल लाए, हर घर में उलमा की आमदो रफ्त रहे, महीने में नजराना भी दे, क्योंकि 500 रुपये बल्कि 50 रुपये के बदले में वो आपके ईमान की हिफाजत कर रहे हैं, वो हदीस बता रहे हैं, वो कुरान बता रहे हैं। और याद रखे, मस्जिद के मकतब में अपने बच्चे को कंटिन्यू भेजते रहे, अगरचे वो स्कूल जा रहा जाने दे। मैं कॉन्वेंट का मुखालिफ नहीं हूं, मैं ABCD का मुखालिफ नहीं हूं, मैं डॉक्टर का मुखालिफ नहीं हूं, मैं इंजीनियर का मुखालिफ नहीं हूं। बस होना यह चाहिए आपका बेटा डॉक्टर बन रहा है, स्कूल में जाने दे, मगर 1 घंटा के लिए मकतब में भी भेजे। जो सुबह स्कूल जाता वो शाम में मकतब में आए, जो शाम में स्कूल जाता वो सुबह में मकतब में आए। और ऐसा नहीं कि कुरान पढ़ लिया तो छोड़ दिया। कुरान पढ़ने वाला दीन नहीं समझता है, कुरान समझने वाला दीन समझता है। कुरान खानी का नाम दीन नहीं है, कुरान दानी का नाम दीन है। इसलिए कंटिन्यू बच्चे को उर्दू भी पढ़ाए, 1 दिन 2 दिन 3 दिन, 10 साल 12 साल कॉलेज कर रहा, डॉक्टर बन रहा है, मकतब में भी भेजे। अब अगर आपका बच्चा डॉक्टर बना तो वो डॉक्टर जाकिर नायक नहीं बनेगा, डॉक्टर अमीन मियां बनेगा, डॉक्टर सज्जाद आलम मिसबाही बनेगा। इसलिए एक साथ में डॉक्टर बन रहा है, उधर मकतब भी आता रहे तो कंजुल ईमान पढ़ेगा, फतावा रज़विया पढ़ेगा, एक तरफ जहां इंजेक्शन लगाएगा, लोगों का इलाज करेगा, तो दूसरी तरफ अपने ईमान की हिफाजत भी करेगा। वमा अलैना इल्लल बलाग।